اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے آپ ہمارے چینل مسلم لائف آفیشیل کو سبسکرائب کریں، سب بیل آئیکن کو آل نوٹیفیکیشن پر سیٹ کریں تاکہ ہماری آنے والی روز کی ویڈیو آپ کو بر وقت پر سب سے پہلے مل سکے۔ تو چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف۔ ایک خاتون نے سوال کیا کہ میرا شوہر مجھ سے روزانہ جمع کرتا ہے اور مجھے یہ چیز برداشت نہیں ہوتی، کیا روز روز ہم بستری کرنا یہ جائز ہے یا ناجائز ہے؟ اگر منع کروں تو گناہگار ہوں گی، کیا یہ میرا حق ہے؟ تو اول بات یہ یاد رکھیں کہ شوہر روزانہ ہم بستری کرے تو اس کا روکنے کا حق بالکل بھی نہیں ہے آپ کو۔ ہاں، البتہ آپ کے ساتھ کوئی طبی مسئلہ ہو، کوئی روحانی مسئلہ ہو، پھر آپ شوہر کو ادا کریں، طبیعت کے بارے میں بتائیں۔ شوہر کو بھی چاہیے کہ اپنی بیوی کی طبیعت کو سمجھیں، طبیعت کے بارے میں سمجھیں، وہ آپ کے مسائل کو سمجھے۔ تو اگر شوہر مسئلے کو نہیں سمجھے گا تو آپ بھی ٹٹائی پر رہیں گی کہ شوہر روزانہ ہم بستری کرتا ہے اور میں نہیں کرنے دوں گی، تو پھر اس طرح گھر ٹوٹ جاتے ہیں، تباہ ہو جاتی ہیں، طلاق ہو جائے گی۔ یاد رکھیں کہ بیوی کا حق ہے نہیں کہ شوہر کو منع کریں، لیکن شوہر کو بھی چاہیے وہ اپنی بیوی کی طبیعت کا خیال رکھے، بیوی کے مزاج کا خیال رکھے۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ جب ہم بستری کرنی ہو تو شوہر کو چاہیے کہ چھوٹا سا پھول لے کر آئے تاکہ بیوی کی طرف اس کی طرف مائل ہو سکے، اس سے مانوس ہو سکے، قائم رہ سکے، محبت تر و تازہ رہ سکے۔ محبت تر و تازہ رہے گی، اس طرح کے معاملات بالکل کشیدگی نہیں آئے گی، اور جب اس طرح کے معاملات میں کشیدگی نہیں آئے گی تو ہر طرف آپ کا گھرانہ جنت کا گہوارہ لگے گا، جنت کا منظر پیش کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شوہر کے اس کے حق کے لیے فرمایا کہ شوہر جس وقت بیوی کو پکارے، چاہے اگر وہ روٹی کیوں نہ پکا رہی ہو، وہ روٹی کو اسی حالت میں چھوڑ کر شوہر کی طرف متوجہ ہو، شوہر کی آواز پر لبے کہ اگر۔ لہٰذا اگر اسی طرح ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ کوئی طبی مسئلہ نہ ہو، روحانی مسئلہ بھی نہ ہو، کوئی عذر بھی نہ ہو، لیکن پھر بھی ہم بستری منع کے لیے شوہر کو منع کرتی ہے تو بیوی سراسر گناہگار ہوگی۔ اور حدیث میں اس طرح کی وعیدیں آئی ہیں کہ اگر شوہر پوری رات مطلب بیوی سے ناراض ہو کر اور صبح اٹھنے تک فرشتے اس پر لعنت دیتے رہتے ہیں، جہنم اس کی منتظر رہتی ہے۔ اگر اسی حال میں موت آ جائے تو عورت جہنمی ہوگی، جس عورت سے اس کا شوہر راضی ہو جائے گا تو جب تک وہ جنت میں بلا تاخیر داخل ہو جائے گی، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ موت اس پر واجب ہے، جنت بھی اس پر واجب ہے۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جو یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی نئی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل مسلم لائف آفیشیل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔